عرض ہے کہ میں گرافک ڈیزائن میں فری لانسنگ کر رہا ہوں، فری لانسنگ کا کورس کیا ہوا ہے، اور اب میں خاتون ہیں، انہوں نے پوچھا کہ میں چاہتی ہوں کہ جس میں کلائنٹ کی ڈیمانڈ پر پوسٹر، میگزین، ٹی شرٹ، دوسری چیزیں ڈیزائن کرنی ہوتی ہے، اس میں تصویریں خاکوں کا استعمال بھی کیا جاتا ہے، مثلاً اسپورٹس پوسٹر میں اسپورٹ مین بنانا ہوگا، پولر پوسٹر میں عورتیں اور میک اپ وغیرہ کی تصاویر بھی بنانی ہوتی ہیں، لوگوں کو لوگو ڈیزائن کرنا ہوتا ہے، ڈیجیٹل تصویر کی حد تک تو گنجائش ہے، پرنٹڈ تصویر یہ ٹھیک نہیں ہے، اسے اعتراض کریں۔ باقی یہ سوال اگر جامعۃ الرشید میں ریٹرن میں لکھ کے بھیج دیں، یہ خاتون جنہوں نے بھی مسئلہ پوچھا ہے، یہ ریٹرن میں لکھ کے بھیج دیں تو ایک پراپر جواب آ جائے گا۔ اس میں اور بھی کچھ مزید ہمیں بھی اشکالات ہیں تصویر کے حوالے سے، تو ان کو چاہیے دارالافتاء جامعۃ الرشید احسن آباد کراچی اس ایڈریس پہ پوسٹ کر دیں،